اور اس کے اوپر ایک بندہ کے اوپر ایک بات ہے کوئی نئے اور کوئی میڈیا اور کمیشن اس کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں دو چیزیں اس سے بہت ہی اہم ہیں. ایک تو یہ کہ ریٹن آپ کو اعتراضات کیجیے تو دیٹ مینس کہ اس پروجیکٹ کے اوپر ان کے اعتراضات ہیں اور انہوں نے اس سے پہلے بھی ریٹن میں یہ جو عالمی ادارے ہوتے ہیں یہ تبھی کنوے کرتے ہیں کہ جب وہ پہلے وربل کنوے کر دیں اور اس کے اوپر کچھ عمل نہ ہو تو اس کے بعد ہی وہ ریٹن وہ کرتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ صوبائی حکومت اس لحاظ سے اس کے اوپر کوئی عمل نہیں کیا. اور یہ رپورٹ کا سامنے آنا بھی اگر مارچ کی رپورٹ بھی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جو ہمارے دعوے تھے ہم جو کہتے تھے کہ جی یہ صحیح منصوبہ صحیح طریقے سے نہیں چل رہا اس میں ناقص مٹیریل استعمال کیے تھے وہ ساری چیزیں اپروو ہو گئی ہیں. دوسرا یہ کہنا کہ جی وہ پہلی کی رپورٹ ہے اور ہم نے ٹھیک کر دی ہے, جو اس میں جو چیزیں اٹھائی گئی ہیں وہ دو تین مہینوں میں پھر ٹھیک ہونے والی چیزیں نہیں ہیں کہ وہ اتنی جلدی ٹھیک ہو سکیں. تو اس حوالے سے میرے خیال میں یہ بات ان کی غلط ہے. مجھے پتہ ہے کہ وہ مجبوراً دفاع کر رہے ہیں, دل میں وہ بھی اس سے واقف ہیں کہ یہ منصوبہ اس لحاظ سے کامیاب منصوبہ نہیں ہے. شکریہ شوکت بھائی.